ختمِ رسول مکی مدنی اے ختمِ رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول کی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کونین میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول مکی مدنی یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرصِ بری پر پہنچے ہو تم عرصِ بری پر پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہ کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول مکی مدنی اور دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اشیاء کا مداوا کون کرے دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اشیاء کا مداوا کون کرے اشیاء کا مداوا کون کرے اے رحمتِ عالم تیرے سوا اے رحمتِ عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں کوئی نہیں اے رحمتِ عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول مکی مدنی خیرات محمد سے پا سے پا کر کس ناز سے کہتے ہیں منگتے خیرات محمد سے پا کر کس ناز سے کہتے ہیں منگتے کس ناز سے کہتے ہیں منگتے دکھیوں پہ کرم کرنے والا دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں کوئی نہیں دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے نور مجسم
कसम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं।